السلام علیکم ناظرین، تو میں ہوں آپ کا میزبان میاں محمد رسول اٹو۔ تو آج میں مرشد ٹریڈرز فیکٹری شو روم پہ حاضر ہوں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ 5880 ہے، تو کچھ دیر کے بعد بات کرتے ہیں، ان ٹریکٹرز کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ تو ناظرین، ابھی میں مرشد ٹریڈر اور ان کے ڈیلر صاحبان سے بات کرتے ہیں۔ سید بشارت علی گلانی صاحب ہیں، ضلع اکاڑا، تحصیل دیپال پور، اور یہ شو روم ہے بصیرپور سٹی میں۔ تو بات کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں 5880 کے بارے میں۔ السلام علیکم سر جی۔ وعلیکم السلام، کی حال چال نے جی؟ الحمدللہ۔ اس ٹریکٹر کے بارے سانو خوبیاں خامیاں دس دیو، تے کیسا چل رہا ہے؟ ماشاء اللہ جی، اسے 6 مہینے تقریباً 17-18 ٹریکٹر دیکھتے ہیں۔ اچھا، تو اس تو پہلے جڑے ماڈل آ رہے سن انہوں نے، یا پہلے جا فیٹ موڈ آ رہا سر، اندر 3 نقص ہوں سر۔ ایک تو اندر انجن مسئلہ ہوں سر، پانی بہت جلدی گرم ہو جاتا سر۔ دوسرا ہوں ہائیڈرالک مسئلہ ہوں سر، اچھی طرح زیادہ تر چلتا سی صرف کیریج واسطے، لیکن یہ زرعی مقصد واسطے انہوں نے ڈیزائن کیا ہے۔ اندر انجن فیٹ والا سٹوموس کا ترسی تو منگوایا جا رہا ہے، ہائیڈرالک فیٹ کی طرف سے بنوایا گیا ہے، پاور اسٹیئرنگ ہے، ڈسک بریک ہے، کافی ساری تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ کلچ بچے نواں کلچ اسمبلی لائی گئی ہے، اس بعد اندر گیس کا اخراج ہے، ایڈجسٹیبل سیٹ اندر لائی گئی ہے۔ 85 ہارس پاور ہے، جدو کہ دوسرے مدے مقابلوں کے ریٹ بہت زیادہ ہیں۔ 85 ہارس پاور جو ہے وہ 14 لاکھ روپے، 11,60,000 روپے کا اس سال کی وارنٹی کے نام۔ ان شاء اللہ تھی یہ تول لو، وہ پجا لو، سچائی کروا لو، تو دوستو آپ نے سنا ہوگا بابا جی کی باتیں، تو اس ٹریکٹر کی بہت ہی تعریفیں کر رہے ہیں اور یہ سیل بھی کافی ہو رہا ہے، اور اس کی قیمت دوسرے شہروں سے تقریباً 10-20 ہزار روپے نقد کم ہے۔ تو دوستو اب میں اجازت چاہتا ہوں، آپ کا میزبان میاں محمد رسول اٹو، پاکستان زندہ باد۔